سانگڑھ میں مسلسل لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے. انتظامیہ کی جانب سے مسلسل عوام سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے کاروبار کو بند کر کے اپنے گھروں تک محدود ہیں. انتظامیہ کی جانب سے رینجرز پولیس اور فوج کا گشت جاری ہے. مگر ان حالات میں بھی بلدیاتی نمائندے چیئرمین دلبر خان نظامانی کی ہدایت پر سارا دن بغیر افاسی لباس پہنے شہروں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. چیئرمین نے موصول کمیٹی میں کنٹرول روم قائم کر دیا کہ وہ اپنی شکایت کنٹرول روم میں دیں. ان کی شکایت پر چیف انسپیکٹر انور علی ربٹ بلدیاتی عملے کے ہمراہ شہریوں کے گھروں تک پہنچ کر ان کو بنیادی مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں. آج ان شہر کے مین گٹر لائن بند ہونے کی شکایت عام ہوتی ہے. موسپل کمیٹی کا عملہ اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر ہی زہریلے گٹر میں گھس کر بند نالوں کو کھولتے ہوئے نظر آتا ہے. شہری حلقوں نے اعلی حکام سے اپیل کی ہے کہ لاک ڈاؤن میں کام کرنے والے بلدیاتی عملے کے لیے فوری طور پر افاسی کی ضروری سامان فراہم کیا جائے. آخر یہ بھی تو انسان ہے نا, ان پر بھی تو کرونا وائرس حملہ کر سکتا ہے نا, ان کی بھی تو فیملی ہوگی یا نہیں. کیمرہ مین نذیر رحمان رند کے ساتھ سانگڑھ سے اس بات سن رہے. باہر جو چاہو بدلاؤ, اندر سے تبدیلی لاؤ. وائٹن پیو, زندگی جیو.